अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफीज़ हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। आज मैं बात करने जा रहा हूँ जब किसी शख्स को जो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स अटैक करती हैं और वो जो शख्स है किसी ट्रिगर के अंडर आकर जो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम को फेस कर रहा होता है, तो वो कौन कौन से ऐसे एरियाज़ होते हैं जिनके अंदर जो है उसे स्ट्रगल करनी पड़ती है और उस स्ट्रगल को जो है वो कामयाब करने के लिए जो है बहुत तगदो करता है ताकि वो जो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से निजात हासिल कर सके। तो बाज़ दफ़ा वो जो स्ट्रगल होती है उसकी डायरेक्शनल होती है और बाज़ दफ़ा जो स्ट्रगल होती है अनडायरेक्शनल होती है। जब भी कोई भी किसी भी किस्म की जो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम का आगाज़ होता है तो वो जो शख्स होता है जो इसकी वजह से जो है परेशान हो रहा होता है और वो जो है फेस कर रहा होता है, वो सबसे पहले सेल्फ फाइट करता है, अपने आप से जंग करता है। क्योंकि वो जो शख्स है वो खुद से सोचने समझने की सलाहियत को जो है अपनी दूसरे लोगों के साथ जो है उसका मुआजना कर रहा होता है कि आया कि ये जो एक्चुअल में हकीकत हैं चीज़ें कि नहीं है। जो परेशानी वो फील कर रहा है वो एक्चुअल में उसी के साथ है या किसी दूसरे के साथ भी है। जो स्ट्रेस है, जो एंजाइटी है, जो डिप्रेशन की सिम्टम्स होती हैं वो एक्चुअल में इसी के साथ है या किसी और के साथ है। वो खुद से जंग लड़ रहा होता है, वो खुद जो है कंफ्यूज हो जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और वो जो है कुछ भी सोच नहीं पाता। वो अकेला रहना शुरू कर देता है, उसकी जो है सेल्फ केयर नहीं हो पाती इन्हीं सोचों के अंदर आकर, और वो जो है ये सोच किसी के साथ शेयर भी नहीं कर पाता कि लोग जो हैं मुझे क्या कहेंगे। हमारे सोसाइटी में एक ऐसा लफ्ज़ बोला जाता है जिसे जो है टोटली रिजेक्ट किया जाता है, इवन के इस लफ्ज़ को जो है अब बैन भी कर दिया गया है। और लेकिन लोगों का कॉन्सेप्ट अभी यही होता है कि ये जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं ये लोग जो है पागल होते हैं। ये जो एक ऐसा टैग है पागल का वो जो है अपने ऊपर नहीं लगने देते। वो अकेले ही इनसे जो है जंग लड़ रहे होते हैं, इन प्रॉब्लम को फेस कर रहे होते हैं और वो जो है बहुत ज़्यादा इस प्रॉब्लम के अंदर फंस जाते हैं। और वो जो है एक ऐसी प्रॉब्लम की दलदल होती है जहाँ से निकलना इनके लिए बहुत मुश्किल होता है और वो अपने आप से जंग जो है लड़ते लड़ते बाज़ दफ़ा जो है हार भी जाते हैं, जिसकी वजह से इनकी सोशल लाइफ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। पर्सनल लाइफ तो होती ही होती है लेकिन इसके साथ साथ जो है सोशल लाइफ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है, ऑक्यूपेशनल एजुकेशन लाइफ भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। तो मेजर एरिया यही है कि वो जो है सेल्फ फाइट कर रहे होते हैं। अगर इसी डायरेक्शन में जो है सेल्फ फाइट के दौरान जो है इन्हें सही से गाइड कर दिया जाए या जो है ये प्रॉपरली एक डायरेक्शनल वे की तरफ चले जाएं और अपने आप को जो है पॉजिटिव रिमार्क्स रखते हुए अपने इलाज के लिए विलिंग हो जाएं। और सेकंड नंबर पर जो है इनके लिए हर्डल्स आती है वो इनकी फैमिली आती है। अब फैमिली क्या करती है कि इन्हें जो है कह देती है इस तरह परेशानी नहीं लेते, कोई बात नहीं, खैर है कुछ नहीं होता। हर एक को जो है परेशानी होती रहती है और कोई बात नहीं, आप जो है खुद कोशिश करो ख़त्म हो जाएगी परेशानी। इवन की फैमिली जो है उन्हें मोटिवेट कर रही होती है, लेकिन बाज़ दफ़ा जो है ये मोटिवेशन उनके लिए जो है एक ऐसी स्लाइड की तरफ जो है जाती है और जो स्लाइड जो है हमेशा बीमारी की क्रॉनिक लेवल की तरफ जा रही होती है कि जहाँ से जो है सिर्फ जाने का रास्ता है, बाहर आने का रास्ता नहीं है। क्योंकि फैमिली जो है जिस अंदाज में उनको मोटिवेट कर रही होती है उनका वो अंदाज गलत होता है लेकिन पर्पस गलत नहीं होता। और फिर जो है जब पेशेंट जो है अपने आप से जंग लड़कर जो है फैमिली के साथ शेयर कर देता है तो फैमिली क्या करती है कि साइकेट्रिस्ट के पास जाने की बजाय किसी जर्नल फिजिशियंस के पास जाते हैं, वहाँ से इलाज करवाते हैं। क्योंकि कोई भी जब साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम को फेस कर रहा होता है पेशेंट, वो डायरेक्टली साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट के पास जल्दी नहीं आता, वो पहले जर्नल मेडिकल स्पेशलिस्ट के पास विजिट करेगा। फिर स्टेप बाय स्टेप उसकी जो है वो स्टेजेस क्लियर होती जाएंगी और फिर एट दी एंड वो जो है साइकोलॉजिस्ट या फिर साइकेट्रिस्ट के पास विजिट करेगा। इसी तरह जब भी जो है हमारे पास जो है पेशेंट आते हैं वो सारे डॉक्टरों से जो है एक बार उन्होंने विजिट किया होता है और उसके बाद जो है वो हमारे पास आते हैं। अगर तो फैमिली पढ़ी लिखी है तो वो डॉक्टर्स के पास विजिट करेगी और अगर फैमिली पढ़ी लिखी नहीं है तो वो क्या करेगी, वो मुख्तलिफ पीरों फ़कीरों के पास, मुख्तलिफ बाबों के पास जो है विजिट करेंगी और उनसे जो है अपने पेशेंट का इलाज करवाने की कोशिश करेंगी। कुछ लोग जो है सच में उनके हाथों में शिफा होती है
لیکن کچھ لوگ ان لوگوں کو ایسے مل جاتے ہیں کہ وہ جو ہے مرض جو ان کا جو ہے بہت کم سیویرٹی پہ ہوتا ہے، تو ان فقیروں کی وجہ سے، ان بابوں کی وجہ سے جو ہے وہ مرض بڑھ جاتا ہے، کیونکہ وہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ انہیں صحیح نہیں ملتے۔ اسی لیے جب پھر جو ہے ایٹ دی اینڈ وہ جو ہے سائیکیٹرسٹ کے پاس وزٹ کرتے ہیں تو ان کا پیشنٹ جو ہے بہت زیادہ ایسی کرونک فیز کے اندر ہوتا ہے جہاں سے انہیں واپس لے کر آنا جو ہے بہت مشکل ہوتا ہے۔ بہت سٹرگل کی کوشش ہوتی ہے سائیکولوجسٹ کے لیے اور سائیکیٹرسٹ کے لیے۔ اور دوسری ہرڈنس یہ ہوگی کہ فیملی کا رول، پہلا سیلف فائٹنگ ہوتا ہے، دوسرا فیملی کا رول ہوتا ہے، تیسرا ہوتا ہے سوشل ایکسیپٹنس۔ ہمارے معاشرے میں نا سوشل ایکسیپٹنس نہیں ہے، سائیکولوجیکل پرابلم کو سوشلی ایکسیپٹیبل نہیں بنایا گیا۔ دل کی بیماری ہے تو سوشلی ایکسیپٹیبل ہے، کوئی بات نہیں، ہر دوسرا انسان، تیسرا انسان، 10واں انسان، 20واں انسان جو ہے دل کی بیماری سے جونج رہا ہے، کوئی بات نہیں، اگر کوئی میڈیسن بھی کھاتا ہے تو کوئی بات نہیں، خیر ہے، کچھ نہیں ہوتا، فزیکل بیماری ہے۔ کسی کو ڈائبٹک ہے تو وہ جو ہے اس کی میڈیسن کھا رہا ہے، ایکسیپٹیبل ہے، اور پیشنٹ کو بھی پتہ ہے، فیملی کو بھی پتہ ہے، سوسائٹی کو بھی پتہ ہے۔ کوئی کڈنی کا پیشنٹ ہے تو اس کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے، اور کوئی کینسر کا مریض ہے تو اسے بھی یہ چیزیں معلوم ہیں اور سوشلی ایکسیپٹیبل ہے۔ لیکن سائیکولوجیکل پرابلم جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، کوئی بھی ٹیگ جو ہے نہیں لگوانا جاتا کہ یہ جو ہے سائیکولوجیکل پرابلم کو جو ہے فیس کر رہا ہے۔ وہ یہ مان کر بہت خوش ہوتے ہیں کہ ہمیں جو ہے ڈاکٹر نے اس بیماری کے اندر ڈائگنوز کر دی ہے، جو فزیکل بیماریاں ہوتی ہیں، اور ہم جو ہے خوشی سے جو ہے ہر ایک کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار مجھے بیماری ہے، مجھے شوگر ہے اس لیے میں جو ہوں میٹھا نہیں کھاتا، میں دل کا مریض ہوں اسی وجہ سے میں تلی ہوئی چیزیں نہیں کھاتا، میں چکنائی والی چیزیں نہیں کھاتا، مجھے کڈنی کی پرابلم ہے اس لیے میں بار بار پانی کا زیادہ استعمال کر رہا ہوں، کیونکہ یہ ایکسیپٹیبل ہے۔ سائیکولوجیکل جو پرابلمس ہیں وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہیں، اس لیے جو ہے یہ کوئی بھی کسی کو نہیں بتاتا۔ جب فیملی کا رول ہوتا ہے نا تو فیملی بھی اسی وجہ سے جو ہے کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس اور کسی سائیکولوجسٹ کے پاس وزٹ نہیں کرتی، کیونکہ سوشلی ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ اگر کسی سائیکولوجسٹ نے یا سائیکیٹرسٹ نے جو ہے ڈائگنوز کر دیا تو وہ پیشنٹ ہمارا جو ہے وہ سائیکولوجیکل پرابلم کا پیشنٹ بن جائے گا۔ ہمارے ہاں فینومینا ہے کہ جو لوگ جو ہے سائیکولوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں وہ پاگل ہوتے ہیں، حالانکہ یہ جو لفظ ہے یہ بہت غلط ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اکثر لوگوں کا جو ہے یہی فینومینا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جو سائیکولوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں یہ پاگل ہے اور یہ پاگلوں کا علاج کرتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو ہے پیشنٹ بہت زیادہ سٹرگل کر رہا ہوتا ہے، پہلے نمبر پر وہ اپنے آپ سے فائٹ کر رہا ہوتا ہے۔ جب وہ اس کشمکش سے نکل کر حوصلہ کر کے فیملی کے ساتھ شیئر کر لیتا ہے تو فیملی والے جو ہے وہ انہیں جو ہے ایک ایسی ڈائریکشن کی طرف لے کر چلے جاتے ہیں کہ جہاں سے ان کا علاج ہونے کی بجائے مزید جو ہے پرابلم بڑھ جاتی ہے۔ اور جب فیملی والے جو ہے تیسرے پیرامیٹرز کو دیکھتے ہیں جو ہارڈنز ہے، جو بیسک ہے سب کے لیے، وہ ہے سوشل ایکسیپٹیبل، اور فیملی والے اسی وجہ سے ریجیکٹ کر دیتے ہیں کہ نہیں ہم نے ٹیگ نہیں لگوانا، کوئی بات نہیں، یہ پرابلم جو ہے جرنلی ہے، کچھ نہیں ہوتا، خود کرو، کوئی بات نہیں۔ یہ ایسی ہارڈنز ہیں جو بھی پیشنٹ سائیکولوجیکل پرابلم کو فیس کر رہا ہے اسے فیس کرنی ہی پڑتی ہیں۔ اور جب جو ہے ایٹ دی اینڈ سائیکولوجسٹ کے پاس یا پھر سائیکیٹرسٹ کے پاس پیشنٹ آتا ہے تو بہت زیادہ کرونک لیول پر ہوتا ہے اور دیر ہو چکی ہوتی ہے، اور اس میں بیماری کی سمٹمز کچھ اور ہی ہوتی ہیں، لیکن جب ڈائگنوز کیا جاتا ہے تو وہ جو ہے کچھ اور ہو جاتا ہے اور وہ کرونک فیز میں ڈائگنوز کیا جاتا ہے، کیونکہ ڈائگنوز کرنے کے لیے جو ہے اسپیسیفک کرائیٹیریا ہوتا ہے، ٹائم ڈیوریشن کو بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے، سمٹم کی سیویرٹی کو جو ہے بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے۔ اسی لیے جب اس کا آغاز ہوتا ہے نا، آغاز پر اگر پیشنٹ کو جو ہے سائیکولوجسٹ سائیکیٹرسٹ کے پاس نہ لے کر آیا جائے تو وہ جو ہے بیماری بڑھتے بڑھتے جو ہے مختلف ذہنی بیماریوں کے اندر کنورٹ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا ڈائگنوز بھی جو ہے چینج ہوتا رہتا ہے۔ اسی لیے ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ جو ہارڈنز ہیں ان کو ریموو کریں، ان کو خود اپنے رستے سے جو انہوں نے خود اپنے آگے ڈالی ہوئی ہیں ہارڈنز، ان کو جو ہے اٹھائیں، وہ پتھر جو ہارڈنز کے طور پر انہوں نے باؤنڈریز بنائی ہوئی ہیں، اور
ان کو سائٹ پر کریں اور وہاں سے جو ہے ایک ایسا سموتھ راستہ تلاش کریں اور اپنے علاج کے لیے ولنگ ہوں. یاد رکھیں سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ کے پاس آنے والا جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ بھی ایک عام انسان ہوتا ہے, وہ کوئی پاگل نہیں ہوتا. اس کی بھی اپنی لائف ہوتی ہے, اس کی بھی اپنی فیملی ہوتی ہے, اس کی بھی اپنی ایک سوشل گیدرنگ ہوتی ہے, اس کی بھی اپنی لائف کے کچھ گولز ہوتے ہیں. یاد رکھیں سائیکالوجیکل پرابلم کو اس طرح ایکسیپٹیبل بنائیں اپنی زندگی میں جس طرح آپ نے دل کی بیماری کو, گردے کی بیماری کو, شوگر کی بیماری کو اور دوسری بیماری کو ایکسیپٹیبل بنایا, تو تبھی جو ہے سائیکالوجیکل پرابلم کا علاج ہو سکتا ہے اور تبھی جو ہے سائیکالوجیکل پرابلمز کے اندر کمی آ سکتی ہے. تو لہٰذا ان ہرڈلز کو جو ہے آپ نے خود اپنی لائف میں پیدا کی ہے. اگر آپ جو ہے چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے سائیکالوجیکل پرابلم کا ایک پراپر جو ہے علاج کروائیں تو جو ہے صحیح ڈائریکشن کی طرف جو ہے اپنی سوچ کو رکھیں, صحیح ڈائریکشن کا انتخاب کریں اور ان ہرڈلز کو خود ریموو کریں اور سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ سے کانٹیکٹ کریں تاکہ آپ کی سائیکالوجیکل پرابلم کا جو ہے سلوشن آپ کو مل سکے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو کائنڈلی لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہو تو آپ مجھے جو ہے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں یا مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تو اوکے, اللہ حافظ, اللہ نگہبان.